बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और मैं इस वक्त खड़ा हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की। ये बिल्डिंग मेरे पीछे आपको नज़र आ रही है, बड़ी ज़बरदस्त बिल्डिंग है और बिल्डिंग देख के तो ये एहसास होता है कि यहाँ से इंसाफ मिलेगा। लेकिन जो आज हुआ है और जिस तरीके से, जिस बहादुरी से सरदार एजाज़ इसहाक जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, उन्होंने एक मामले पर अदालत में जो मिशाल यूसुफजई साहब की एंट्री का मामला था, साहिबा की एंट्री का मामला था, उस पर जिस तरीके से आज उन्होंने कार्रवाई की है, प्रोसीड की है, तो एक तो उन्होंने ये जो पूरा सिस्टम है बेनकाब किया है कि कैसे अदलिया पर कब्ज़ा जमा लिया गया, और दूसरा अडयाला जेल के अंदर क्या मुनाफ़क़तें चल रही हैं, इमरान खान और बुशरा बीबी के साथ क्या सलूक हो रहा है, कौन लोग उनसे मुलाकात के लिए जा रहे हैं, क्या वो वाकई वो लोग हैं जिनको अंदर से अप्रूवल दी जाती है, या ये जो सुप्रिटेंडेंट जेल हैं और जेल का अमला और हुकूमत जो है ये गलत बयानबाजी और अपनी मर्ज़ी के लोगों को अंदर भेज रही है, और तासुर ये है कि यही इमरान खान के वकील हैं और इमरान खान ने इनको बुलाया है। ये आज मामला था और उस पर सरदार एजाज़ इसहाक ने अपनी बेबसी, उनकी जो गुफ्तगू थी, जो उनके रिमार्क्स हैं, उसमें इस बेबसी का भी इजहार है कि वो जजेस जो कानून और आइन के मुताबिक काम करना चाहते हैं, किस तरह उनको बुलडोज़ किया जाता है, उनके रास्ते में रुकावटें डाली जाती हैं। ये आज हमने देखा क्योंकि जो मिशाल यूसुफजई वाला जो मामला था, उसमें चीफ जस्टिस साहब ने एक दरख्वास्त लेके सुप्रिटेंडेंट जेल से उसको केस को एक लार्जर बेंच में लगा दिया, और जिस तरीके से किया उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। मैं उस पर वीलॉग कर चुका हूँ, आपको बता चुका हूँ। आज सरदार एजाज़ इसहाक ने, क्योंकि वो पहले कॉज लिस्ट में थी ये मुकदमा रात में, फिर इसको निकाल दिया था, तो उन्होंने कहा कि मैं जो मुख्तलिफ़ कवानीन हैं, जो सेक्शंस हैं, उनके तहत हम सुओ मोटो एक्शन ले रहे हैं, क्योंकि ये तौहीन अदालत का मामला था। केस कहाँ गया? तो डिप्टी रजिस्ट्रार को बुलाया, तलब किया। डिप्टी रजिस्ट्रार ने कहा जी मुझे तो चीफ जस्टिस के ऑफिस से डायरेक्शन आई थी कि ये लार्जर बेंच बन गया है तो केस उधर ट्रांसफ़र कर दें, तो मैंने तो उधर ट्रांसफ़र किया। तो जज साहब ने कहा कि आप इस हवाले से एक रिटन स्टेटमेंट अदालत में जमा कराएं। कल की तारीख इसके लिए दी है। एडवोकेट जनरल भी आ गए, और एडवोकेट जनरल से जो मुकालमा हुआ वो असल में इस बात आप जब वो सुनेंगे बात तो आपको अंदाज़ा होगा कि हो क्या रहा है। जज साहब ने कहा ये जो कुछ आपने किया है, जिस तरीके से मेरी अदालत से केस लेके लार्जर बेंच की तरफ आपने मुंतकिल किया है, इससे बेहतर था कि आप जो मेरी इमारत है, जो मेरा ऑफिस है, ये जो हाई कोर्ट है, इसके नीचे बारूद लगाकर इसको उड़ा देते, क्योंकि आपने बखिए उधेड़ दिए हाई कोर्ट के। और आप मुझे ये बताइए कि ये कौन से कानून के तहत आपने किया है? इसका मतलब तो ये है कि कल एक अगर करप्ट जज आ जाए, अब बेसिकली बुनियादी तौर पर तो वो आज के तनाज़ुर में बात कर रहे हैं, क्योंकि ये जो कुछ किया गया ये क्योंकि अडयाला जेल में झूठ है, एक नाइंसाफ़ी है। बुशरा बीबी और इमरान खान से वो लोग मुलाकातें कर रहे हैं गालबन जिनकी ख्वाहिश का उन्होंने इजहार नहीं किया, और जो हुकूमत के पसंदीदा हैं उनमें वो भी दाखिल कर लिए जाते हैं। 2-4 वो वकील होंगे जो खान साहब के होंगे, और कोई उनकी एक्सेस नहीं है। इस लोकल कमीशन को जो सकीना बंगिश साहबा, उनको अंदर नहीं जाने दिया गया उस जगह पे जहां इमरान खान कैद है। 1 मिनट की मुलाकात नहीं कराई गई, फिर केस तब्दील कर दिया गया। तो ये जो एजाज़ इसहाक साहब है, इन्होंने इसी नुक्ते को उन्होंने हाईलाइट किया, और इसी बुनियाद पर उन्होंने कहा कि अगर कल हाई कोर्ट का जज, चीफ जस्टिस कोई करप्ट आदमी हो और वो सारे मुकदमे जो हैं वो अपने पास अगर रखना चाहे, या उनको किसी और अंदाज में उसको निपटाना चाहे, तो क्या इस बात की इजाज़त दी जा सकती है? दूसरे लफ्ज़ों में वो ये कह रहे थे कि ये जो जज साहब हैं ये हुकूमत के साथ मिले हुए हैं, चीफ जस्टिस साहब, और जो ये करने की कोशिश कर रहे हैं, क्या उसकी इजाज़त दी जा सकती है? कानून में इसकी कोई गुंजाइश है? कोई गुंजाइश नहीं है। एडवोकेट जनरल से भी उन्होंने ये कहा कि आप भी अपना रियासत से मुझे पूछ के बताएं कि ये जो कुछ भी हुआ, जिसमें मेरी अदालत से मुकदमा लेके तो एक लार्जर बेंच को दे दिया गया, क्या ये इस तरह से हो सकता है? क्या रियासत इस बात की हमायत करती है? अच्छा, इसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है
کہ اعجاز اسحاق صاحب کی عدالت سے یہ مقدمہ لے کے لارجر بینچ کی طرف بھیج دیا گیا. لارجر بینچ ابھی تشکیل نہیں ہوا، اور ہو سکتا ہے کہ یہ لارجر بینچ اگلے کئی ہفتے تشکیل نہ ہو. کم از کم 20 کے نزدیک وہ درخواستیں ہیں جو عمران خان صاحب سے جو ملاقاتوں کے لیے سیاسی قائدین کی ہیں، وکلاء کی ہیں، جو پینڈنگ تھی وہ اس بینچ کو بھیج دی گئی ہیں. اب ان کی سماعت اس وقت تک رک گئی جب تک وہ بینچ نہیں بنتا. اور یہ عام پریکٹس رہی ہے کہ اگر کسی چیز کا فیصلہ نہ کرنا ہو تو اس کو نو اسکوپ کر کے نکال دیتے ہیں، اس کو کسی جگہ. اب یہ لارجر بینچ اگر 3 ہفتے یا 1 مہینہ پورا اس معاملے کو نہ سنے تو اس پر کوئی قانونی، آپ صرف ارلی ہیئرنگ کی درخواست دیتے ہیں اور وہ مرضی چیف جسٹس صاحب کی، وہ اس کو سنے نہ سنے، اس پر کوئی فیصلہ کریں یا نہ کریں. میری اپنی درخواست، میں ایک بونا فائیڈی جرنلسٹ ہوں اور میں ٹرائل کی کوریج کے لیے اڈیالہ جیل جانے کے لیے ہائی کورٹ نے پہلے مجھے اجازت دے دی، عامر فاروق صاحب نے، لیکن اس کے بعد اڈیالہ جیل والوں نے مجھے روکنا شروع کیا. تو جب میں نے یہاں پر درخواست دی تو عامر فاروق صاحب نے کاز لسٹ سے نکال دیا، پھر اس کو ارلی ہیئرنگ کو بھی نہیں مانا، اور وہ کئی مہینے درخواست نہیں لگی. اب نئے چیف جسٹس صاحب آئے تو میں نے درخواست دی تو وہ راجہ انعام منہاج صاحب کی طرف لگی ہوئی ہے، اور وہ اپنا اس دن مائنڈ دے رہے تھے کہ لگتا ہے کہ جی آپ نے پہلے بھی درخواستیں دی لیکن آپ نے تو وہ وڈرا کر لی تھی. کوئی وڈرا نہیں ہوئی تھی. جیل حکام نے آ کے معافی مانگی تھی، یہ کہا تھا کہ جی ہم آئندہ اس حکم کو مانیں گے تو یہ ہمارے خلاف کارروائی نہ کرے. تو ہم اس کو کہتے تھے ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارا مقصد تو ٹرائل کی رپورٹنگ تھی. اگر یہ ایک فری فیئر انڈیپینڈنٹ ٹرائل ہے جیل کے اندر تو جو جرنلسٹ ہیں ان کو اجازت ہونی چاہیے. اب مجھے یہ کہا جا رہا تھا کہ جی میں اس لیے نہیں جا سکتا کہ میں اب یوٹیوبر بن گیا ہوں، میں اب جرنلسٹ نہیں ہوں. حالانکہ میری جو فالوئنگ ہے سوشل میڈیا پر وہ 5 ملین سے زیادہ ہے اور وہ بہت ساری چینلز کی ویورشپ سے زیادہ ہے. بٹ کیونکہ میں وہ چیز رپورٹ کرتا ہوں جو وہاں پر نظر آتی ہے، بہت ساری چیزیں جو رپورٹ ہوتی ہیں وہ ٹکرز کہیں سے بن کے آتے ہیں. اب جیسے کل قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس تھا، کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا تھا پارلیمنٹ کی طرف، لیکن ٹکرز آ رہے تھے، پتہ نہیں کہاں سے بن رہے تھے، کہاں سے آ رہے تھے. تو یہ اس طرح عدالتوں کو مینیج کیا جا رہا ہے. لیکن آج سردار اعجاز اسحاق نے ایماندار ججز کی بے بسی اور جس طریقے عدلیہ کی جو انڈیپینڈنس ہے اس کو کمپرومائز کیا گیا ہے. یہ لوگ اس طرح کے جج بنا کے بھرتی کیے گئے ہیں کورٹس میں، کوئی انصاف کی توقع نہیں ہے. اب اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ جو جج اگر توہین عدالت کے معاملات میں کوئی فیصلہ کرتے تھے تو انٹر کورٹ اپیل نہیں ہوتی تھی، لیکن عامر فاروق صاحب اس کا بھی راستہ بنا گئے. انہوں نے جسٹس بابر ستار کے آرڈرز کو فرسٹریٹ کرنے کے لیے 3 ممبر بینچ بنا کے تو انٹر کورٹ اپیل بھی وہ سنتے رہے ہیں، انٹرم آرڈرز کے خلاف بھی. تو اب جو آپشنز کی میں بات کر رہا ہوں اعجاز اسحاق صاحب کے پاس، کہ وہ انہوں نے کل کی اب مانگے ہیں سارے جو جوابات مانگے ہیں، اور لیکن اس کے ساتھ انہوں نے ایک اندیا دیا ہے جس میں بڑی امپورٹنٹ بات انہوں نے کہی ہے کہ پھر میرے یہاں پر بیٹھنے کا کیا فائدہ. تو ایسا لگتا ہے کہ جج صاحب اس معاملے کو پورا ہائی لائٹ کریں گے، اور اگر یہ اس طرح کی چیزیں چلتی رہیں جس کے بعد کوئی 1% بھی امکان نہیں ہے کہ کسی کو انصاف ملے، تو آج جج صاحب نے اندیا دے دیا کہ پھر یہاں پر بیٹھنے کا کیا فائدہ. اس سے پہلے یہ خبریں تھیں کہ یہ 5-6 ججز جو ہیں جنہوں نے لیٹر لکھا تھا، انہوں نے یہ تہیہ کیا کہ ہم استعفیٰ نہیں دیں گے. لیکن جو کچھ اب ہو رہا ہے عدالتوں میں، جس انداز میں مقدمات لیے جا رہے ہیں، تو ان ججز کے پاس واقعی کوئی کام نہیں، تو وہ استعفیٰ بھی دے سکتے ہیں. آپشنز کی میں بات کر رہا تھا کہ ان کے پاس کیا ہے، وہ میں نے آپ کو بتا دیا. اگر کوئی آرڈر وہ کرتے ہیں تو یہ جج صاحب بیٹھ جائیں گے 2 ججز کو لے کے. عامر فاروق صاحب راستہ بنا گئے ہیں انٹر کورٹ اپیل لے کے، تو اس کو سسپینڈ کر دیں گے. ایک بڑی افسوسناک صورتحال ہے، یہاں پر کوئی انصاف ملنے کی توقع نہیں ہے. اور ابھی جو اعجاز اسحاق صاحب نے کام کیا ہے، یہ پی ٹی آئی کے لیڈران کے کو یہ کرنا چاہیے تھا کام، کہ جیل میں کیا ہو رہا ہے، کیسے زیادتی ہو رہی ہے. وہ تو کمپرومائزڈ ہیں. اور جب اڈیالہ جیل کے اندر ہونے والے فیصلوں کو ایکسپوز کرنے کے لیے اعجاز اسحاق صاحب نے یہ کمیشن بھیجا جس نے یہ بتانا تھا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، کس سے ملاقات کی اجازت مل رہی ہے، کس سے ملاقات کی اجازت نہیں مل رہی، ملاقاتیں کس طریقے سے ہو رہی ہیں، وہاں پہ حالات کیا ہیں. تو عدلیہ کو ہی، یہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کو ہی استعمال کیا گیا.
اور شاید ان کے یہاں پر لانے کی وجہ یہ تھی کہ اس سارے جو جھوٹ کا نظام ہے اس پر پردہ ڈالنا تھا. تو یہ بلڈنگ تو بڑی پرشکوہ ہے، لیکن یہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے یہ آپ دیکھیں، کروڑوں اربوں روپے کی یہ بلڈنگ ہے. انصاف دینے کے لیے بنائی گئی تھی، لیکن آپ یقین کریں یہاں پر انصاف کا قتل ہو رہا ہے. اور ایک انتہائی دیانتدار آنیسٹ جج نے آج یہ اندیا دیا ہے کہ اگر یہ سب کچھ اسی طرح کرنا ہے تو پھر یہاں پر ہمارے بیٹھنے کا کیا فائدہ. اب دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے، کس طرف معاملہ جاتا ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک اجازت، جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.